والے سرکاری اساتذہ کے خلاف آپریشن کا فیصلہ کیا گیا ہے. یکم نومبر سے خصوصی نگرانی کا عمل شروع کر دیا جائے گا. پکڑے جانے والے اساتذہ کے 2 سالانہ انکریمنٹ بھی روک لیے جائیں گے. بورڈ امتحانات میں سرکاری اسکولوں کے غیر معمولی نتائج. اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے پابندی کے باوجود پرائیویٹ اداروں اور اکیڈمیز میں پڑھانے والے سرکاری اساتذہ کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا ہے. اساتذہ کے خلاف کارروائی کا آغاز 1 نومبر سے کیا جائے گا. اساتذہ کو 31 اکتوبر تک ٹیوشن نہ پڑھانے والوں کے حوالے سے ہیڈس کو بیان حلفی جمع کرانا ہوگا. 1 نومبر سے بیان حلفی جمع نہ کروانے پر بھی اساتذہ کے خلاف کارروائی کی جائے گی. انسپیکشن کے دوران پرائیویٹ اداروں میں پڑھانے والے اساتذہ کے خلاف محکمانہ کارروائی ہوگی. اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے مطابق وارننگ کے باوجود پرائیویٹ ادارے یا اکیڈمی میں ٹیوشن پڑھانے پر اساتذہ کے 2 سالانہ انکریمنٹ روک دیے جائیں گے.